अस्सलाम वालेकुम। पहला लेक्चर हमारा था इंट्रोडक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से स्कोप ऑफ साइकोलॉजी। इसमें आपने जो देखा वो आपको मैंने फर्स्ट लेक्चर में स्कोप ऑफ साइकोलॉजी के बारे में बताया और 8 नंबर का सवाल आपको बताया कि पेपर में ये आता है। अब हमारा नेक्स्ट जो है टॉपिक दैट इज़ क्लिनिकल साइकोलॉजी, और इसमें हमने बेसिकली जो फर्स्ट टॉपिक है इसका वो है इंट्रोडक्शन, एम्स एंड स्कोप। यानी ये हमारा पहला टॉपिक इंट्रोडक्शन, एम्स एंड स्कोप है, जिसको हमने आज अपने सेकंड लेक्चर में इसके ऊपर मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से क्वेश्चन यूनिवर्सिटी में आता है और आपने उसको किस तरह से अटेम्प्ट करना है। सवाल इस पे आ सकता है कि डिफ़ाइन क्लिनिकल साइकोलॉजी, या फिर दूसरा सवाल इस तरह से आ सकता है कि राइट अ नोट ऑन इंट्रोडक्शन, एम्स एंड स्कोप ऑफ क्लिनिकल साइकोलॉजी। या समटाइम्स क्वेश्चन आता है कि राइट अ नोट ऑन इंट्रोडक्शन ऑफ क्लिनिकल साइकोलॉजी, यानी उनको स्प्लिट कर दिया जाता है। या आता है कि राइट अ नोट ऑन एम्स ऑफ क्लिनिकल साइकोलॉजी, और इट मे बी अ राइट अ नोट ऑन स्कोप ऑफ क्लिनिकल साइकोलॉजी। तो इसमें जो अभी मैं नोट्स आपको ये नज़र आ रहे हैं जिसमें से मैं आपको करवाऊंगी, ये अगर आपका टोटल ओवरऑल ये फुल क्वेश्चन आता है तो आप इन सब को एज इट इज़ लिखेंगे तो आपको मार्क्स मिल जाएंगे। लेकिन अगर किसी एक टॉपिक पे आता है तो फिर आपको इन पॉइंट्स को एलेबोरेटिव फॉर्म में लिखना होगा। अभी हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इंट्रोडक्शन ऑफ क्लिनिकल साइकोलॉजी। इसमें आप देखें सबसे पहले उन्होंने बताया कि जो क्लिनिक है दैट इज़ अ ग्रीक वर्ड, यानी ये ग्रीक लैंग्वेज का वर्ड है और इसका मतलब है बेड यानी बिस्तर। अब उसमें आप कहते हैं कि मेडिकली इसके पॉइंट ऑफ व्यू से बात की गई है कि अगर कोई शख्स बहुत ज़्यादा बीमार हो, जो बेड पे हो, और उसकी केयर करना या उसका ख्याल रखना क्लिनिकल कहलाता है या क्लिनिक कहलाता है। और क्लिनिकल साइकोलॉजी अगर इस पर्सपेक्टिव में देखेंगे तो उसका मतलब है कि वो ऐसा शख्स जो बीमार और बिस्तर पे है उसका ख्याल रखना क्लिनिकल साइकोलॉजी कहलाएगा। अब इसमें आप कहते हैं कि जो क्लिनिकल साइकोलॉजी है दैट इज़ द अर्लीस्ट ब्रांच ऑफ साइकोलॉजी, यानी जब साइकोलॉजी डेवलप हुई तो सबसे जो पहले ब्रांचेस डेवलप हुई उनमें क्लिनिकल साइकोलॉजी का नाम आता है। इसका जो सब्जेक्ट मैटर है यानी जो मौज़ूआत इसके अंदर पढ़े जाते हैं या स्टडी किए जाते हैं उनका ताल्लुक़ सबसे पहले मैल एडजस्टमेंट, यानी वो लोग जो अदम मुताबिकत का शिकार हैं अपने माशरे के साथ, मैल एडजस्टेड हैं, कोई उनमें डिसेबिलिटी है यानी कोई माजूरी पाई जाती है, या फिर वो किसी तकलीफ़ या बीमारी से गुज़र रहे हैं, तो उन लोगों को उनका ख्याल रखना, उनकी जो आप कहते हैं कि हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से उनकी एडजस्टमेंट के हवाले से उसका ख्याल रखना, ये सारी चीज़ें इसके अंदर मौजूद हैं। इसके अलावा आप कहते हैं कि क्लिनिकल साइकोलॉजी जो है वो साइकोलॉजिकल टेक्निक्स या थेराप्यूटिक टेक्निक्स जो नफ्सियात की हैं उनको वो यूज़ करती है, और उन टेक्निक्स की बदौलत वो लोगों का इलाज, यानी आप ये कह सकते हैं जो जहनी मरीज़ हैं उनका इलाज करती है ताकि वह अपनी बेहतर ज़िंदगी गुजारें। चूँकि ये बिल्कुल न्यू ब्रांच है इसलिए APA यानी अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन ने इसको 12th डिवीजन दिया है। दैट मीन्स के 11th ब्रांचेस इससे पहले हैं और अब ये 12वीं ब्रांच जो है वो क्लिनिकल साइकोलॉजी 12वीं ब्रांच है साइकोलॉजी में APA के मुताबिक। अब इसमें आप कहते हैं कि ये इसके बेसिकली इंट्रोडक्शन यानी इसके 6 पॉइंट्स हैं, जिसमें आपने पहले ये बताया कि ये एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब बेड है। फिर इसका अगर मीनिंग लिया जाए तो वो ये कि बिस्तर के ऊपर कोई बीमार बंदा जिसका ख्याल रखना। फिर ऐसे मौज़ूआत जिनका ताल्लुक़ अदम मुताबिकत से है या माजूरी या तकलीफ़। फिर आप कहते हैं कि लोगों का इलाज, इन इसमें क्लिनिकल साइकोलॉजी में ये तमाम चीज़ें जो वो इंट्रोड्यूस करवाई जाती हैं और इन्हीं के बारे में पढ़ा जाता है। नेक्स्ट जो टॉपिक है दैट इज़ एम्स ऑफ साइकोलॉजी। अब एम्स ऑफ क्लिनिकल साइकोलॉजी में सबसे पहला एम जो है वो है कि इंसानियत को तकलीफ़ से बचाना और उसमें बेहतरी लाना, यानी आप ये कह सकते हैं कि जो ह्यूमन बीइंग्स हैं या मैन काइंड है उसकी वेल बीइंग के लिए ये काम करती है और रिड्यूस करती है उसके डिस्ट्रेस को या उसको इम्प्रूव करने में मदद देती है। उसके बाद आप कहते हैं कि नंबर 2 जो है इसका सेकंड एम वो है कि जितनी किस्म की जो मेंटल डिसऑर्डर्स हैं उनको असेस करना, उनको डायग्नोज करना और फिर उनकी प्रिवेंशन के लिए
جو ڈفرینٹ طریقہ علاج ہے ان کو انٹروڈیوس کروایا جاتا ہے. یعنی دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ذہنی بیماریوں کو ڈائگنوز کرنا، انہیں معلوم کرنا اور پھر ان کا علاج جو ہے وہ کرنا، یہ سارا کچھ اس کے اندر شامل ہے. پھر نمبر 3 پہ آتا ہے کہ کلینکل سائیکالوجی جو ہے وہ مسائل کا شکار جو لوگ ہیں ان کی بہتری یا ان کی بحالی یا ان کی ویل بینگ کے لیے یہ کام کرتی ہے. ان ادر ورڈز آپ کہہ سکتے ہیں کہ مینٹلی سک پیپل جو ہیں ان کی ویل بینگ کے لیے یا ان کو بہتر زندگی پرووائڈ کرنے کے لیے یہ کام کر رہی ہے. پھر اس کا نمبر 4 جو ایم ہے دیٹ از کہ جو لوگ ذہنی مسائل کا شکار ہیں ان لوگوں کے پرابلمس کو سمجھنا اور ان کو ایک ایسی اچھی زندگی دینا تاکہ وہ اپنی جو ایڈجسٹمنٹ ود سوسائٹی ہے، اپنے معاشرے کے ساتھ بہتر طریقے سے زندگی گزار سکیں. کلینکل سائیکالوجی جو ہے وہ انفرادی اختلافات کو زیادہ فوکس کرتی ہے، یعنی ہر انڈیویجول کو اس کی ایک کمپلیٹ پرسنالٹی جو ہے وہ آبزرو کرتی ہے، لیکن اس میں آپ کہتے ہیں کہ جو لوگوں میں ریزیمبلنس پائی جاتی ہے یا جو مشابہات ہیں یا جو کامنالٹیز ہیں ان کے اوپر یہ اتنا زیادہ فوکس نہیں کرتے. اس کا جو لاسٹ ایم ہے دیٹ از کہ جتنی بھی مینٹل ڈیزیزز ہیں ان سب کا ان کو ڈائگنوز کرنا اور پھر سائیکلوجیکل تھیراپیز یعنی جو سائیکلوجیکل ٹریٹمنٹ ہے اس کے ذریعے سے ان کو مسائل سے نکالنا اور پھر ان کو بہتر زندگی یا آپ یہ کہتے ہیں کہ ان کی بہترین زندگی کے لیے ان کی مدد کرنا. اس کے بعد اب نیکسٹ ہمارا جو ٹاپک ہے اس میں آپ یہ دیکھیں کہ جو ہمارا یہ تھا ایمز، یہ 6 ایمز ڈسکس کیے گئے ہیں. ان کو اگر یہ سمپل ایمز آف کلینکل سائیکالوجی آتے ہیں تو آپ نے ان تمام کو یہ بریف فارم میں یہاں دیے گئے، آپ نے انہی کو الیبوریٹو فارم میں اس کو ڈسکس کرنا ہے. نیکسٹ جو ہمارا ٹاپک ہے دیٹ از اسکوپ آف کلینکل سائیکالوجی، اور اس میں آپ نے اسکوپ مینز اس کی امپورٹنس، اس کی اہمیت اپنے معاشرے میں یا آپ یہ کہتے ہیں کہ جو ہماری جو ریسنٹ لائف ہے اس کے اندر ہماری کلینکل سائیکالوجی کتنی امپورٹنٹ ہے. امپورٹنس کے پوائنٹ آف ویو سے آپ کہتے ہیں کہ کلینکل سائیکالوجی جو ہے وہ ڈیل کرتی ہے آپ کے سوشل، بایولوجیکل، سائیکلوجیکل، تھنکنگ اور ایموشنل جو پرابلمز ہیں ان کے ساتھ یہ ڈیل کرتی ہے، اور ان مسائل کو یا ان پرابلمز کو یہ ایک تو ہائی لائٹ کرتی ہے یعنی ان کو ایکسپلور کرتی ہے اور پھر ان کو سولو کرنے میں مدد دیتی ہے. اس کا جو سب سے امپورٹنٹ آپ کہتے ہیں اہمیت ہے وہ یہ کہ یہ جو ذہنی بیماریاں ہیں، مینٹل النس ہے، اس کو یہ معلوم کرے گی اور ان کی جو ٹریٹمنٹ ہے ان کو ڈائگنوز کرنے کے بعد ان کی ٹریٹمنٹ جو ہے وہ پرووائڈ کرتی ہے تاکہ بیہیورل پرابلم جو ہیں وہ سولو کیے جا سکیں. اس کے علاوہ جو کلینکل سائیکالوجی ہے یہ مختلف ایجنسیز میں اور مختلف جو کمیونٹیز ہیں یعنی سوسائٹیز ہیں یا معاشرے ہیں، مختلف جگہوں پر لوگوں کے پرابلمز یا مسائل مختلف قسم کے ہوتے ہیں. یہ اس جگہ کے مسائل اور پرابلمز کو دیکھتے ہوئے لوگوں کو گائیڈنس یا رہنمائی پرووائڈ کرتی ہے تاکہ وہ اپنے معاشرے کے جو بھی موجودہ پرابلمز یا مسائل ہیں ان کے ساتھ یہ اپنے اندر بہتری لائیں، ایڈجسٹمنٹ کریں اور اپنی جو پرابلمز ہیں ان کو سولو کر کے خوشگوار یا اچھی زندگی گزاریں. اس کے علاوہ اس کا تعلق ہے کہ یہ جو ہے بیسیکلی شدید اور خفیف مسائل کو حل کرتی ہے. یعنی سائیکالوجی میں جو ڈیزیزز ہیں وہ 2 ٹائپس کی ڈیزیزز ہیں، ایک کو ہم نیوروٹک ڈیزیزز کہتے ہیں اور دوسری جو ہیں وہ سائیکوٹک ڈیزیزز ہیں. اس میں جو نیوروٹک ہیں وہ کم درجے کی بیماری ہیں جس میں آپ کہتے ہیں روٹین میں اگر اس کا ٹریٹمنٹ کیا جائے تو بہت جلد انسان ٹھیک ہو جاتا ہے. لیکن جو سائیکوٹک یعنی شدید قسم کی ذہنی بیماریاں ہیں ان کے علاج کے لیے یا ان کی آپ کہتے ہیں کہ تشخیص کے لیے ہمیں باقاعدہ کلینکل سائیکالوجسٹ اور سائیکیٹرسٹ سے رابطہ کرنا پڑتا ہے اور پھر ان پرابلمس کے سلوشن پہ کام کیا جاتا ہے، اور جتنی جلدی ان کو سولو کیا جائے یا اس کا علاج کیا جائے اتنی جو ہے وہ بہتری آتی ہے. اس میں جو اس کا نیکسٹ اسکوپ یا اہمیت ہے وہ یہ کہ مختلف جو ڈیزیزز ہیں ان کو کیا کرتا ہے یہ انڈرسٹینڈ کرتا ہے، ان کی سائیکوپیتھولوجی یعنی ان کی علامات کو، اور پھر ان کے تشخیص یا ان کی ڈائگنوسس میں جو سائیکالوجسٹ ہیں وہ ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں تاکہ لوگ اپنے پرابلمس کو سولو کر سکیں. اب اینڈ میں آپ کہتے ہیں کہ جو لاسٹ اس کا اسکوپ آپ کہہ سکتے ہیں یا امپورٹنس ہے وہ یہ اوور آل اگر دیکھا جائے تو جو کلینکل سائیکالوجی ہے وہ
اسیسمنٹ ٹیکنیکس پرووائڈ کرتی ہے، سائیکلوجیکل اسیسمنٹ ٹیکنیکس، کس چیز کے لیے؟ ذہنی بیماریوں کے لیے. اور پھر ان ٹیکنیکس کو یوز کر کے ہم کیا کرتے ہیں؟ ڈائگنوسس یا ان کا تشخیص کی جاتی ہے. تشخیص ہوتی ہے کہ کسی بیماری کو ڈھونڈنا، ایکسپلور کرنا یا ڈائگنوز کر دینا کہ یہ فلاں بیماری اس کے اندر موجود ہے. پھر اس کے بعد وہ مختلف سائیکلوجیکل تھراپیوٹک ٹیکنیکس یوز کرے گی اور لوگوں کے جو مینٹل پرابلمز ہیں یا ذہنی مسائل ہیں ان کو سولو کرنے میں مدد دیتی ہے. اوور آل اگر آپ دیکھتے ہیں تو اس کا سب سے امپورٹنٹ کام یہ ہے کہ یہ لوگوں کے بیہیورل اور مینٹل پرابلمز کو ڈائگنوز کرتا ہے، اور پھر کلینکل سائیکالوجی جو ہے وہ ان ڈائگنوسس کی بیسس پہ کلینکل تھراپیوٹک ٹیکنیکس یوز کر کے لوگوں کے یہ ذہنی مسائل حل کرتی ہے، اور اس کے بعد ان کو بہتر زندگی یا خوشگوار زندگی یا آپ یہ کہتے ہیں کہ ویل بینگ آف مین کائنڈ کے لیے یہ کام کرتے ہیں. اس کا سکوپ یا اس کی امپورٹنس اسی چیز سے ظاہر ہوتی ہے. اب اگر کوسچن جو ہے وہ سمپل یہ آتا ہے کہ ڈیفائن کلینکل سائیکالوجی، تو آپ یہ تینوں جو ٹاپکس ہیں جس میں انٹروڈکشن ہے، اس کا ایمز ہیں اور اس کے اسکوپ، ان سب کے اوپر آپ نوٹ کی فارم میں لکھیں گے. اگر یہ کوسچن آ جائے گا کہ رائٹ اے نوٹ آن انٹروڈکشن اور ایمز اور اسکوپ آف کلینکل سائیکالوجی، تو انہی پوائنٹس کو آپ نے الیبوریٹو فارم میں لکھنا ہوگا. امید ہے کہ آپ کو یہ چیز سمجھ آئی ہوگی. اگر کوئی پرابلم ہے تو پلیز کامنٹ باکس میں کامنٹ کیجیے گا. اللہ حافظ.